अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उस्मान अवान है। कल रात को मार्केट में मैंने एक नाबीना फ़कीर को देखा जो कि बड़े खूबसूरत अंदाज से कुरान पाक की तिलावत कर रहा था। कोशिश कीजिए ऐसे लोगों की हमेशा कुछ ना कुछ मदद ज़रूर कीजिए। और मैंने उसकी एक छोटी सी वीडियो बना ली थी सो दैट आई कैन शेयर इट विद यू पीपल। आप उस वीडियो को देखिए कि वो कितने खूबसूरत और दिल सोज अंदाज से कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। والله الذي وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله